अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद ज़फ़ीर। पीडीएम जलसा तैयारियां अरूज पर, क्या अपोजिशन हुकूमत को दबाव में लाने में कामयाब होगी? हुकूमत मुस्तफ़ी ना हुई तो अवामी एहतजाज का सामना होगा। गुजरांवाला जलसा कितना कामयाब होगा? कराची जलसा पीपल्स पार्टी की तैयारियां मुकम्मल। अवाम महंगाई, बेरोज़गारी, लाकानूनियत से तंग, जंग आइनी दायरे में रह कर लड़ना चाहते हैं। अपोजिशन मरियम और बिलावल मौलाना की क़यादत में मुल्क में अफरा तफरी फैलाना चाहते हैं। PTI की सिंध असम्बली में करारदाद। हम वज़ीर-ए-आज़म से कहते हैं कि घबराना नहीं, नासिर हुसैन शाह का वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पे तंज़। अपोजिशन सड़कों पर, हुकूमत ने दोनों ऐवानों के इजलास कल तलब कर लिए। अपोजिशन तहरीक से कोई परेशानी नहीं, कौमी दौलत लूटने वाले सिर्फ NRO की तलाश में हैं वज़ीर-ए-आज़म। जज़ायर किसकी मिल्कियत? सिंध और वफाक आमने सामने। कराची के जज़ायर से 1.5 लाख अफराद को रोज़गार मिलेगा। गवर्नर सिंध का हक मारा नहीं बल्कि सिंध का हक दिया जा रहा है। ये वो तमाम इशूज़ हैं जिस पे आज हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब मेजर रिटायर्ड नदीम शेख साहब, सीनियर तजियाकार हैं। बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब कादिर खान मंदोखेल, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, सीनियर कानूनदान हैं। बहुत शुक्रिया आपका भी, आपने वक्त दिया। और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब चौधरी मोहम्मद मकबूल साहब, आप ब्यूरो चीफ़ हैं डिस्ट्रिक्ट साउथ के 21 न्यूज़ के, सीनियर सहाफ़ी हैं। आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। मेरे साहब, सबसे पहले कल बड़ा दिन है और हुकूमत को टफ टाइम देने जा रही है। PDM का पहला पावर शो गुजरांवाला में होने जा रहा है। एक तरफ हुकूमत ये कह रही है कि आप गुजरांवाला का जो जिना ग्राउंड है वो भरकर दिखाएं। लीगी क़यादत ये कह रही है कि अवाम इतने होंगे कि ग्राउंड के बाहर भी लोग होंगे। किस तरह देखते हैं कल के इस शो को? देखिए, मैं समझता हूँ हुकूमत गैर ज़रूरी दबाव में आ रही और कुछ इस तरह के एक्शंस ले रही है जिससे वही याद ताज़ा हो रही है जो वकला तहरीक में हुई थी। सही कि परवेज़ मुशर्रफ साहब की गवर्नमेंट के अंदर लोगों ने इस तरह के एक्शंस किए जिससे आम आदमी को जो है वो उसकी सिंपथीज़ जो है वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट चली गई थी। ठीक है। तो ये भी इसी तरह की हरकतें कर रहे हैं दबाव में आकर कि लाहौर में रोकेंगे, फिर गुजरांवाला में बड़े लास्ट स्टेज के ऊपर उन्होंने अलाउ किया बहुत सारी कंडीशंस के साथ। कल कौमी असम्बली का इजलास बुला लिया है इन्होंने 4 बजे। तो ये इस तरह की वैसे हथकंडों को आम ज़बान में पॉलिटिकल की उस ज़बान में ओछे हथकंडे कहा जाता है। सही। स्ट्राइक करने तो एक दफ़ा आप स्ट्राइक करें और वो इफ़ेक्टिव हो, और अगर स्ट्राइक नहीं करनी, आप समझते हैं इनको चांस देना है, मौका देना है, तो फिर आप लेट देम गो, लेट्स सी। बाकी उस घबराहट के अंदर जैसे शिबली साहब ने बयान दे दिया कि जी भर के दिखाओ स्टेडियम, सही। तो ये बड़ा गलत किस्म का बयान है। जो बड़ा इजी है वो स्टेडियम भरना, कोई मुश्किल नहीं है, वो आराम से इत्तेहाद है पूरा, कोई एक नॉन लीग नहीं है पाकिस्तान, तो वो बहुत आसानी से भर जाएगा, वो कोई ऐसा इशू नहीं है। और फिर इनकी सुबकी होगी कल इस तरह से। तो इस तरह के बयान देके तो ये गैर ज़रूरी दबाव में है। सही। और इस तरह के ये बातें कर रहे हैं। ठीक है। कादिर खान मंदोखेल साहब, आवाम को अगर हम देखें, महंगाई है, गुर्बत है, बेरोज़गारी है, लेकिन आपका जो PDM इत्तेहाद है उसमें किसी एक एजेंडे में भी आवाम की तरजीहात शामिल नहीं है। आप कह रहे हैं कि हुकूमत को गिराना है, वज़ीर-ए-आज़म नाअहल हैं, इनको घर भेजना है। अवामी तरजीहात आपकी क्यों नहीं है? माशाल्लाह, आप सीनियर एंकर है और आपके मुंह से ऐसी बात कि आवाम का कुछ नहीं है। आपको याद होगा जरदारी साहब पहले पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मरतबा पीपल्स पार्टी ने 5 साल पूरे किए और फिर अगली मरतबा मुस्लिम लीग नून ने 5 साल पूरी की है। और आज भी बिलावल साहब का या मेरी ज़ाती राय पूछो तो 5 साल उनको पूरे करने चाहिए। ठीक है। मगर ये बात जब हम आवाम के सामने बात करते हैं तो वो आगे से गुस्से में कुछ और भी सुना देते हैं। अच्छा। कह रहे अल्लाह ना करे जो 2 साल में इन्हें ये बेड़ागर्क कर दी। आप सोशल मीडिया तो देखते होंगे। अच्छा। जो ख़वातीन, बूढ़ी माएँ जो गाली गलोच कर रही है, आप देख रहे 105 110 रुपये चीनी, आटा 80 रुपये से ऊपर चला गया। दूसरी चीज़ ये आप देखिए, एक एक चीज़ का कि अब वो 2 साल में ये हाल है। तो इस वजह से जो PDM बनी, यकीनन हमारी नज़रियात में फ़र्क है, हमारे मंशूर में फ़र्क है, लेकिन उसके बावजूद ये एकजा हुआ है और मैं कहता हूँ मजबूरी में एकजा हुआ है। बहुत अच्छी बात है, लेकिन आम आवाम ये कह रहे हैं कादिर मंदोखेल साहब कि हमें रोटी सस्ती मिलनी चाहिए, चीनी सस्ती मिलनी चाहिए। बात करें वो तरजीहात नहीं है। आप कह रहे हैं कि वज़ीर-ए-आज़म को घर चले जाना चाहिए, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि वो 5 साल भी पूरे करें। कमाल की बात आप कर रहे हो। मेरी इतनी क्लियर गुफ्तगू के बावजूद आपकी समझ में बात नहीं आई। बात ये जो मैंने नहीं आ रही हमें, तो आपकी सारी सियासत समझ आ रही है। आवाम को आपकी बात समझ में नहीं आ रही, मेरी अच्छी तरह आ गई। कैसे?
جب میں کہہ رہا ہوں 105 110 روپے چینی ہے، جب آٹا 80 روپے سے اوپر چلا گیا ہے، جب یہ کئی حال ہے، دوسری یہ ساری چیزوں کی وجہ سے عوام کہہ رہے خدا نہ کرے 5 سال پورے کرے، ہم جو اٹھ کھڑے ہوئے تو عوام کی وجہ سے تو کھڑے ہوئے، اور یہ عوام کے لیے ہے ہماری. اگر میں ذاتی طور پہ میں پوچھوں، میں ابھی الیکشن بھگت چکا ہوں، 2 پیسے خرچ چکا ہوں، میرے پاس پیسے نہیں ہے خرچ کرنے کا، وہ بھی گاؤں کی زمینیں بیچ کے. میری تو ذاتی خواہش یہ ہے کہ 5 سال پورے کر رہے تاکہ کوئی اور پلاٹ مجھے نہ بیچنا پڑے. اچھا، دوسری بات یہ عوام کے سامنے پلاٹ کون سا آپ اپنے کر رہے ہیں؟ قبضے کے پلاٹ ہے، 4 بک گئے تو کیا فرق پڑتا ہے؟ اچھا کسی غریب بندے کے کام آ جائیں گے. بھائی یہ بات آپ ایم کیو ایم کی نہ کریں میرے سامنے. نہیں تو آپ نے کیا میری ذاتی زمین ہے، میرے اس وقت میری ذاتی زمین میرے بلوچستان گاؤں میں آج بھی کروڑوں روپے کا ہے، لاکھوں کرنے کروڑوں کی تعداد میں زیادہ فگر نہیں بتا رہا. اے بی آر والے پیچھے پڑ جائیں، اور ویسے قبائلی علاقہ ہے، کچھ نہیں کر سکی، آپ کا بگاڑ سکی تو آپ دیکھو، آپ غیر سنجیدہ گفتگو کر رہے ہو. بات یہ ہوتا ہے نا، سوال ایک کیس تک ختم ہو گیا، اب بار بار اس کو ریپیٹ کرو. ہم یہ عوام کی بات کر رہے ہیں، اور باقی میں چیلنج کرتا ہوں نیب کے چیئرمین کو کہ میرے خلاف ایک تنکا اٹھا کے نکالے. میں کہتا ہوں اپنے ویڈیو کا، میں بار بار ویڈیو کی غصہ دلا رہا ہوں تاکہ میرے خلاف کارروائی کرے. ملے گا کچھ نہیں، کک نہیں ملا. میرے کئی لوگوں کی لا یونیورسٹی کی وائس چانسلر کا میرا کمپلین پڑا ہوا ہے، کسٹم آفیسر کے میرے کمپلین پڑا ہے نیب میں، کوئی توجہ نہیں اس کے اوپر. اربوں روپے کے کرپشن، گوادر کی کھربوں روپے کے کرپشن کی میرے پڑی ہوئی ہے وہاں پہ پٹیشنیں اور میری اپلیکیشنیں. سوال یہ ہے جو بات آپ کریں عوام کے لیے تو ہم کریں. اب آپ دیکھ رہے ہیں ہم آئے دن، آج نواز شریف صاحب کے دور میں چینی 55 روپے، آج 105 110. خدا ڈبل قیمت. یہ عمران خان صاحب جب کہتے ہیں کہ جب $1 بڑھے گا تو 1 ارب روپے زیادہ ہوگا، آج ڈالر آپ کو 165 سے اوپر چاہیے. ٹھیک ہے، تو یہ ساری چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ہم یہ بات کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے تمام پارٹیاں جو کہ جن کے کوئی نظریات نہیں ملتے آپس میں، مگر عوام کے ایشو کے اوپر ان سب کی سوچ ہے کہ عوام کو چھٹکارا حاصل کرانے کے لیے اس حکومت کو جانا چاہیے. یہ جو کٹ پتلی اور سلیکٹڈ حکومت آ گئی ہے، اور جس وہ پشتوں میں مثال ہے، بولے نماز پہ تو جانماز پہ تو کھڑا کر دو گے، نماز کون پڑھائے گا؟ اگلوں نے ان کو کھڑا تو کر دیا ہے، وزیر اعظم تو بنا لیے، بیوی اس کو روز بتاتی ہے بابا تو وزیر اعظم ہے، مگر اس کو خود پتہ نہیں چل رہا ہے کہ جا کہاں رہا ہے اس سلسلہ. چلیں اس طرف بھی آتے ہیں. چودھری صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ خاص طور پہ اگر ہم اپوزیشن کی بات کریں، کراچی جلسے کی بات کریں، پاکستان پیپلز پارٹی چونکہ اس جلسے کی میزبانی کر رہی ہے، 18 اکتوبر کی بات کریں، 18 اکتوبر 2007 کو بی کراچی آئی اور سانحہ کا ارساز ہوا. شہداء کے حوالے سے اس دن کو خاص اہمیت حاصل ہے. آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کراچی میں جس طرح کام کر رہی ہے، اور آپ چونکہ رپورٹ بھی کرتے ہیں، بلاول ہاؤس بھی گئے، آپ کو لگتا ہے کہ پبلک کراچی میں نکلے گی یا اندرون سندھ سے ہی ٹرک بھر کے آئیں گے؟ جی، پہلے تو یہ ہے کہ آج پیپلز پارٹی کا ایک بڑا دارینہ کارکن جو ہے، بہت ہی ایک عبدالعزیز ان کا انتقال ہوا، راشد ربانی صاحب کا. ہمیں بڑا افسوس ہوا اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے. جہاں تک اب آپ نے جلسے کی تیاری کے حوالے سے ذکر کیا، دیکھا یہ جائے گا کہ یہ جلسہ تو ایک پیپلز پارٹی نے تاریخی جلسہ کرنا ہے جس کے لیے تمام جماعتیں ان کے ساتھ اتحاد میں ہیں. اس کے لیے ظاہر ہے کہ اندرون سندھ میں دیکھا جائے تو پیپلز پارٹی ایک اکثریت رکھتی ہے اور تمام ایم این اے ایم پی اے زیادہ ان کے اندرون سندھ سے ہیں. لگتا ہے ظاہر ہے کہ جو بھی ایم این اے ایم پی ہوگا وہ اپنا پاور شو تو ضرور کرے گا. وہ پاور شو کرنا ضروری بھی اس لیے ہوتا ہے لوگوں کے لیے کیونکہ آئندہ ٹکٹ کے امیدوار بھی ہوتے ہیں. اس حوالے سے یہ ہے کہ جلسہ جو ہوگا وہ بڑا کامیاب جلسہ ہوگا کیونکہ تمام جماعتوں کا ان کے ساتھ اتحاد بھی ہے اور ساتھ بھی دیں گے. لیکن اس میں چودھری صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ جو کراچی کے عوام ہیں، جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں، ان کے کارکن ہیں، وہ نکلیں گے؟ عام عوام کراچی کے جو مہنگائی سے تنگ ہیں وہ بھی نکلیں گے؟ آپ رپورٹنگ کرتے ہیں، آپ جاتے ہیں فیلڈ میں، آپ کو لگتا ہے کہ ایسا کوئی مومنٹم گین ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو اتوار کے دن؟ دیکھیے، لوگ اس وقت تو دیکھا جائے تو مہنگائی کی چکی میں تو واقع ہی پس چکے ہیں. اس وقت جو مہنگائی ہے وہ تو ایک بہت عروج پہ چلی گئی ہے. لوگ ضرور نکلیں گے. اصل میں بات یہ ہے کہ یہ پی ڈی ایم کا جو ظاہر ہے کہ تمام جماعتوں کا اتحادی جلسہ ہو رہا ہے، بیسیکل یہ پیپلز پارٹی کا اکیلا جلسہ نہیں ہے. تمام جماعتوں کے جو نظریاتی کارکن ہیں وہ ضرور آئیں گے، اور اس کے علاوہ کراچی شہر سے بھی لوگ ضرور نکلیں گے کیونکہ جب ہم شہر میں جاتے ہیں دیکھتے ہیں کہ اس وقت پورا جو کراچی شہر ہے وہ ایک کچرے کا سما پیدا ہو رہا ہے. روڈوں کا حال برا ہے، سیوریج کا حال برا ہے، اور اس کے علاوہ لوگ اس بے روزگاری کے اندر ہیں کہ لوگ بہت تنگ آ چکے ہیں. جلسہ تو یقیناً کامیاب ہوگا اور لوگ باہر نکلیں گے.
ٹھیک، لوگ باہر نکلیں گے. ایسا اب آپ کو لگتا ہے کہ جس طرح لگ یہ رہا ہے چونکہ میزبانی پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ہے اور یہ جلسہ اگر کامیاب نہیں ہوا تو ناکامی پاکستان پیپلز پارٹی کے کھاتے میں آئے گی، بالکل اسی طرح جس طرح کل گجرانوالہ میں نون لیگ جلسہ کرنے جا رہی ہے چونکہ میزبانی نون لیگ کے پاس ہے اور میکسیمم کراؤڈ جو ہے وہ نون لیگ ہی کا ہوگا. گو کہ وہاں پاکستان پیپلز پارٹی سے قائرہ صاحب لیڈ کر رہے ہیں وہاں پہ، اس کے علاوہ فضل الرحمان صاحب بھی آئیں گے. بلاول صاحب لیڈ کر رہے ہیں. نہیں، بلاول صاحب تو لیڈ کر ہی رہے ہیں لیکن انتظامی امور جو ہے وہاں کے وہ قائرہ صاحب دیکھ رہے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ وہاں جنگ بھی قریب ہے، وہاں پہ بڑے اچھے کارکن ہیں فضل الرحمان صاحب کے، تو وہ جلسہ تو ہمیں لگتا ہے کہ پنڈال تو بھر جائے گا. کراچی جلسہ بھرنے کے لیے عوام کو لے کے آنا پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے بڑا چیلنج ہوگا. دیکھیں گجرانوالہ کا جلسہ تو میں آپ کو ابھی سے پریڈکشن کر دوں کہ یہ بہت کامیاب اور بہت بڑا جلسہ ہوگا، بالکل، جس کی وجہ سے حکومت دباؤ میں آ رہی. کراچی کا جو جلسہ ہے یہ سانحِ شہداء کے اوپر ہے اور ڈیفینیٹلی پولیٹیکل بھی ہے ٹو سم ایکسٹینٹ. اور پیپلز پارٹی کی ہمیشہ سے پالیسی رہی ہے کہ جتنے بھی انٹیریئر سین سے بھی اگر لوگوں کو لانا پڑے تو وہ میرے حساب سے وہ لوگ بھی پیپلز پارٹی بھی جو اتنے لوگ جمع کر لے گی کہ وہ ایک اچھا بڑا جلسہ جو ہے یہ ہو جائے گا. اور اس وقت ان کو ضرورت ہے دونوں پارٹیز کو، کیونکہ دونوں پارٹیز اس وقت بارگیننگ چاہ رہی ہیں گورنمنٹ کے ساتھ کہ ان کی لیڈرشپ کو ریلیف دیں. صحیح. اور دونوں پارٹیوں کا یہی ٹارگٹ ہے کہ اگر لیڈرشپ کو ریلیف مل جائے اور ریلیف نہ ملے تو انہیں یہ اسی طرح سے بڑی امپورٹنٹ بات آپ نے کی کہ ریلیف. وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ میں کسی کو این آر او نہیں دوں گا، دولت لوٹنے والے جو ہیں وہ صرف مجھ سے این آر او مانگ رہے ہیں. آپ کو نہیں لگتا کہ پاکستان پیپلز پارٹی پہلے ہی این آر او لے چکی ہے؟ جی یہ اب این آر او تو عمران خان نہیں دے گا کیونکہ اتنی دفعہ بول دیا، لیکن عمران خان ہمیشہ آپ دیکھا ہے کہ یو ٹرن بھی لیتے رہے. لیکن اس دفعہ این آر او کے بجائے یہ دونوں لیڈرشپ ریلیف یہ مانگ رہی ہیں کہ ہمیں باہر جانے کی آزادی دی. صحیح. تو ان کی جو لیڈرشپ ہے وہ چاہ رہی ہے کہ ان کو باہر جانے کی آزادی دی جائے، اور اگر یہ ریلیف دے دیتے ہیں تو یہ جتنا بھی آپ پروٹیسٹ دیکھ رہے ہیں اور یہ جو جلسے جلوس ہیں یہ ایک دم سافٹ ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. مندوخیل صاحب آپ کیوں این آر او مانگ رہے ہیں وزیر اعظم صاحب سے؟ کون بیوقوف این آر او مانگ رہا ہے؟ یہ تو بیوقوف ہی کہہ رہا ہے نا، ہم نہیں مانگ رہے. اچھا، آپ کو یاد ہوگا فیک اکاؤنٹ کیس میں لطیف کوسا اور فاروق نائک صاحب اس میں وکیل ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد جب زرداری صاحب کے آج بھی اسپتال میں ایڈمٹ ہے اور نیب ان کے وارنٹ نکال رہے. آپ ان کی بیسی اور بے شرمی تو دیکھ لیں. صحیح. جب یہ جیل میں تھے تو لطیف کوسا صاحب بار بار چکر لگا رہے تھے، زرداری صاحب نے کہا میں نے بیل ہی نہیں لینا. ٹھیک ہے. اس کے بعد کیونکہ ڈیل تو ہو چکی تھی، ان کا پتہ زرداری صاحب کیس بنتے رہیں گے، کل ختم ہو جائیں گے. جو مرضی کہہ دو، بڑا مشکل کام ہے. آپ کو ٹائپ پہنے ہو نا اور ایک بیمار شخص جس کے اندر 75 بیماریوں اور وہ جیل میں، بڑا فرق ہے. زرداری صاحب تو بیل کی اپلیکیشن کے اوپر سائن کرنے کو تیار نہیں ہے. کیوں؟ میں نے نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے، اس نے جو کرنا ہے کرو، کیونکہ میں ایک میں بیل کروں گا دوسرے میں بند کریں گے. صحیح. ذہنی طور تو تیار ہے. صحیح. تو ان کی آسفا بیٹی اور بختاور جو ہے نا وہ ان کے پاس جا کے اپنے والد محترم سے ریکویسٹ کر کے بیل اپلیکیشن پہ سائن کیا. کیا آپ کس سے ٹکر لے رہے ہو؟ کس کی بات کرو؟ اس شخص سے جس کے تھانے کے اندر جس کی زبان کاٹی گئی، جس کو جیل سلاخ ایک تھانے سے ایک کورٹ سے دوسرے کورٹ سے ساری عمر تو اس نے یہی گزاری. تو کیوں گزاری؟ مطلب ایسے کیا کارہائے نامے تھے جس کی وجہ سے ان کو جیل گزارنی پڑی؟ اگر یہ کوئی عام آدمی ہوتا نا تو یہ کبھی نہیں ہوتا. ان کو پتہ ہے یہ برین ہے. اچھا، یہ پاکستان کو چل جس برین کیا ہے؟ سندھ ڈبو دیا، پاکستان ڈبو دیا، قرضوں تھلے نیچے دب کے. یہاں پہ اومنی گروپ کرپشن کر رہا ہے. اومنی گروپ نے کرپشن نہیں کی، فالودے کے نام پہ یہاں پہ اکاؤنٹس کھل رہے ہیں، بے نامی اکاؤنٹس. یہ جائیداد ہیں، اسی وجہ سے تو وہ تنگ پڑے ہوئے ہیں. اور کیا وجہ ہے؟ آپ تو خود وکیل ہیں مندوخیل صاحب، آپ تو کم از کم سچ بولیں. میں نے صرف وکیل ہوں، میں اس کیس میں بھی وکیل ہوں. اسی لیے کہہ رہا ہوں نا، تو قوم کو سچ بتا دیں. لیڈرشپ آج ہے کل نہیں ہے یار، سچ بتا دیں مندوخیل صاحب. اب آپ بریک ماریں گے تو میں سچ بتاؤں گا. میں یہ کہوں گا الطاف حسین نے جتنی دہشت گردی کی اس میں ظفیر ملوث ہے، یہ الزام ہے. ٹھیک ہے، اس طرح اومنی گروپ نے جو کچھ کیا ہے اس کی ذمہ دار وہ آصف علی زرداری کو ٹھہرا رہا ہے. ٹھیک ہے، دوسری طرف جہانگیر تورین جو کھربوں روپے کھا گئے اور کمیشن کی رپورٹ بھی آ گئی، نے جہاز میں لے کے باہر بھجوا دی. اسی حکومت نے جو نارو کو ڈرامہ مچا رہا ہے. صحیح. اس کے بعد خسرو بختار آٹھا چینی والے اسکینڈل میں وزیر اعلیٰ ان کے نام آ گئے، ان کو مزید بنا دیے. بھائی یہ سارے ایک چیز ہوتا ہے ڈائریکٹ ان کے کیس ریفر کر دیا نا. میں نے آپ کو الطاف حسین کا مثال کیوں سنا ہے؟ میں نے آپ کو یہ سنا ہے کہ آپ جو مرضی کہہ دو. نہیں، ہم نہیں کہہ رہے، عدالتیں کہہ رہی ہیں نا. نیب کہہ رہا ہے. کون سی عدالت کہہ رہا ہے؟ نیب نے جہانگیر تورین کے خلاف
नहीं बता रहे, आपने बनाया ना इदारा, नहीं है क्या? भाई जनरल मुशर्रफ ने बनाया, हमने काम बनाया, क्या बात करते हो? किसने कह दिया? किसने कह दिया ना? आपने, आपका प्रपोजल है, आपका प्रपोजल है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग का। क्या हो गया मंदोखेल साहब यार? क्या कोई प्रपोजल नहीं, वो चेयरमैन पीपल्स पार्टी के दौर में उनकी मशावरत से चला था, वो बात है। आपको इस चीज की थोड़ा मालूमात रखे ना, पढ़ा करें, आपको पता ही नहीं है। कोई 2002 में नैब थोड़ी बनाया सर। अच्छा मुझे एक बात चले आगे चले। तो अच्छा आगे चले, आज के इशू पे इतने जवाब नहीं होते जितने आप सवाल करते हो। अच्छा, आप मुझे वो बताओ, ये इमरान नियाजी साहब जो डांस पार्टी में 126 दिन में चीख के बोलोगे मैं जंग की शकील रहमान को बंद करूंगा, मेरा नाम सनावला को बंद करूंगा, मैं जरदारी को बंद कर दिया, सारे हरबे इस्तेमाल की। आप मुझे बताओ ना, वैसे तो कानून की तालिब इल्म में करो, आर्टिकल 10 है, ये भी जरदारी साहब के दौर में इंसल्ट हुआ है, ठीक है, इसको कहते हैं फेयर ट्रायल। अगर किसी शख्स को कमरान अगर एडवांस में, अब ये एडवांस क्या, वो एक बात थोड़ी है, ये उनका शीदा टीली जो है ना, ये मुखबर खास रोजाना आके मीटिंग करते हैं, फलाना बंद होगा, झाड़ू पर। ओ बाबा, तू मुखबर खास है, सबको पता है तुम्हारी क्या औकात है, सबको पता है। तुम्हें अपनी वजारत का पता नहीं, मैं रेलवे के भी सरपरस्त आला हूं यूनियन का, तुम्हें अपनी वजारत का पता नहीं है रेलवे का क्या अलोर है। आज खुद अपनी मुंह से इतने बेशर्मी से बोल रहा था कि रेलवे का टिकट भी 7000 है और PIA का टिकट, जहाज का भी टिकट है। एक इतनी बेशर्मी से बात कर रहा था, यानी कुछ को शर्म भी नहीं आ रही थी। फिर किसी साफी ने सवाल किया कि भाई रेलवे कह रहा है नहीं, कम नहीं करूंगा। आप बताओ, जिस शख्स की अल्फाज इस तरह हो, जिस शख्स की और बैनुल-अक़वामी दहशतगर्द है, अच्छा बैनुल-अक़वामी दहशतगर्द है, शेख रशीद रिकॉग्नाइज्ड है, मिलिटेंट विंग है, इसका पता है सारा। अच्छा अब उसके बाद ये अरे यार बोलेंगे, मौलाना आदिल, डॉक्टर आदिल को जब मारा, सुबह उसने बयान दिया शान के, मैं तो आपके चैनल के तौर ये मुतालबा करूँ हुकूमत पाकिस्तान से, अगर कोई हुकूमत नाम का कोई चीज़ है या सुप्रीम कोर्ट में मुतालबा करूँ कि इसको शामिल तफ्तीश करे इनको, इस वजह से कि ये मिलिटेंट विंग चला रहा है, इंटरनेशनल रिकॉग्नाइज्ड है, और ये इस शख्स मलूस, उसको शामिल तफ्तीश करो। पता चला सुबह इसने कैसे कह दिए, शाम में इतनी बड़ी आलमी दीन को कत्ल कर दिया उन्होंने। बड़ी खास बीट भी है, खास तौर पे चौधरी साहब के पास ये पिछले दिनों मुलाकात भी हुई इनकी शेख रशीद साहब से। मंदोखेल साहब जो बातें कर रहे हैं, आपको लगता है कि रेलवे में वाकई इतनी करप्शन है, रेलवे में ऐसा ही है ना, तो वो फ़ायदा देने के बजाय खसारे में जा रहा है, क्या कहेंगे साहब? देखिए, जो रेल जो अदारा है ये पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा अदारा है, और ये बहुत ही अगर देखा जाए तो इससे बहुत ही फंड जनरेट हो सकता है। हमारी शेख रशीद साहब से जब मुलाकात हुई तो रेलवे के हवाले से हमने उनसे बात की। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर ख़ासकर कराची में रेल की जितनी भी प्रॉपर्टी है उसमें ज़्यादा तो कब्ज़े हैं। अच्छा, अब देख लें, सुप्रीम कोर्ट के अहकामात ये थे कि रेलवे के प्रॉपर्टी पे जितने भी कब्ज़े हैं उनको वागज़ार कराया जाए। सही, कोई अमल नहीं हुआ। उसके बाद रेलवे मिनिस्टर ने भी बहुत अहकामात जारी किए। अब मसला ये है कि बेसिकल ये पूरे का पूरा अदारा जो है ये करप्शन और करप्ट तरीन अदारा बन गया है। सही, इसके अंदर जितनी करप्शन, अगर इसकी हकीकत निकाल के अगर देखें तो आप हैरान रह जाएंगे कि पाकिस्तान का इतना बड़ा अदारा रेल का, जिसके अंदर करप्शन की अंत है, हम इसके अंदर तक हमने बड़ी कोशिश की कि इनके अफसरान से भी मिले, DS, डिप्टी DS सबसे मिले। बड़ी अफसोस से कहना ये पड़ता है, हमने उनसे कहा जी आप अपना वो नक्शा दिखाएं कि जिसके ऊपर रेल की आपकी ज़मीनें। आप यकीन करें कि इनका एक पटवारी आया लाहौर से, 3 दिन के अंदर हमारी तीसरी मुलाकात जब हुई तो उन्होंने कहा सर हमारे पास रेल का रिकॉर्ड ही नहीं मिल रहा है। अच्छा, इतनी? अरे बड़े अफसोस की बात यह है कि इतना बड़ा आपका अदारा है और आपके पास इसके मैप ही नहीं है कि आपकी ज़मीनें कहाँ हैं। तो उस हवाले से देखा जाए तो करप्शन तो हर अदारे में है। बहरहाल शेख साहब इस पे कोई नोटिस नहीं ले रहे, इस पे अमल नहीं करवा रहे। बात यह है, शेख साहब ने जब उस टाइम को जो अहकाम जारी करते हैं तो मैंने देखा कि रेलवे के अहकाम उनके ऊपर तो अमल नहीं करते। जो अदालतों के अहकाम पे अमल नहीं करते तो वो एक वफाकी मिनिस्टर के कहने पे क्या अमल। बिल्कुल बड़ा अहम इदारा है और खासतौर पे ब्रेक की तरफ जाएंगे। जी जी, एक जुमला कहना, 1885 में मेरे दादा ने उस वक्त अंग्रेज को ज़मीन दी, ज़ोब रेलवे स्टेशन बना। आज वो स्टेशन कब्जा हो गया, कई खतूत में लिख चुका, किसी ने नहीं माना। और फिर एक और जो चौधरी साहब फरमा रहे हैं, मनशियात फरोश स्मगल होता है रेल के जरिए, पंजाब से आते हैं, अंदरूनी सिंध से आता है, और यहाँ पे काला पुल के साथ स्टेशन में, यहाँ पे मैं जगह भी आपको बता रहा हूँ कि यहाँ से स्मगल होता है। इसमें कोई शक नहीं कि 1885 हो या जब भी अंग्रेज दौर में जो रेलवे ट्रैक बिछा था वही रहा, 1 इंच भी आगे नहीं बढ़ा बल्कि सुकड़ता गया। और अब तो बहुत सारे ऐसे जंक्शंस, ऐसे स्टेशंस हैं जो वाकई में वहाँ पे कब्जा हो चुका
چکا ہے اور نام و نشان بھی نہیں ہے کہ وہاں کبھی کسی دور میں کوئی ریل بھی ہوا کرتی تھی. تو یہ ہمیں فوکس کرنا ہوگا سب سے زیادہ, چونکہ جو ٹریولنگ ہوتی ہے اور ریل کے ذریعے ہوتی ہے, آسان ہے, ٹریولنگ سستی ہے, لیکن پاکستان میں اس کا برا حال ہے. وفاقی حکومت کو اس پہ بھی فوکس کرنا چاہیے. شیخ رشید صاحب سیاسی پیشن گوئیاں بالکل کریں, لیکن ساتھ ہی ساتھ اپنے محکمے پہ بھی توجہ دیں تاکہ کم از کم کسی ایک ڈپارٹمنٹ میں تو بہتری آئے. ناظرین, کیا پی ڈی ایم اتحاد جو ہے وہ برقرار رہے گا اور اپوزیشن جو ہے مل کر حکومت کو ٹف ٹائم دے گی یا نہیں, اس پہ مزید بات کریں گے, لیکن اس سے پہلے کمرشل بریک.